هذه الكاميرا سعيد. الآن الكاميرا هذه الآن بتصير ترصد السيارات المخالفين أثناء نقل المرضى. في كثير من المخالفات أثناء القيادة، بعض سواقين السيارات يوقف يلحم في السيارة الإسعاف من وراء أو يمنع ويعيق حركة سيارة الإسعاف من الأمام. الآن نركب كاميرات أمامية وخلفية وتعطي وقت أقل من 5 ثواني إلى 7 ثواني، فإذا ثبت إذا قائد المركبة تجاوز هذا الوقت ترصد مخالفة مباشرة ترسل للمرور، وراح ترصد مباشرة في المرور وتوجه رسالة لقائد المركبة تعلمه بالمخالفة اللي سواها. حاليا راح تكون رسالة توعوية فقط حتى يتم اعتمادها من المرور، راح ترسل مباشرة للمخالفات حتى يكون عليها ممتاز. بسم الله الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ ویڈیو سعودی عرب میں ڈرائیونگ کرنے والے تمام حضرات کے لیے ہے۔ تمام ڈرائیور حضرات آپ محتاط ہو جائیں، کیونکہ اب سڑکوں کے کنارے کیمروں اور اشاروں پر لگے کیمروں کے علاوہ اب سعودی عرب کی ایمبولنسوں میں بھی کیمرے لگائے جائیں گے، اور یہ کیمرے ان کیمروں سے بھی خطرناک ہوں گے، کیونکہ ان کیمروں کا مقصد ہوگا کہ جب کوئی گاڑی ایمبولنس کو راستہ نہیں دے گی تو یہ کیمرہ اس گاڑی کی تصویر لے گا، اس کے بعد محکمہ قانون کو بھیجے گا، اور اس گاڑی کے ڈرائیور یا وہ گاڑی جس کے نام پر ہوگی اس کو جرمانہ ہوگا، اور جو کوئی ایمبولنس کے پیچھے بھی گاڑی لگائے گا، جیسا کہ سعودی حضرات اکثر لگاتے ہیں ایمبولنس کے پیچھے کہ ایمبولنس کو تو رستہ ملتا ہے اور اس کے پیچھے ہم کو بھی رستہ ملتا رہے، تو اس ایمبولنس میں بیک کیمرہ جو لگا ہوگا وہ اس کی تصویر لے گا، پیچھے آنے والی ایک گاڑی کی نہیں، 2-3-4 گاڑیوں کی، ان کی تصویر بھی محکمہ قانون کو بھیجے گا اور ان کو بھی جرمانہ ہوگا۔ لہٰذا اب ڈرائیور حضرات احتیاط کریں، خاص کر ایمبولنس کے آگے گاڑی بھگانے یا اس کے پیچھے گاڑی بھگانے سے۔